असील लवर्स माशाल्लाह लासानी जोड़े का शौक़ फरमाएं जी, साथ माशाल्लाह भी बोल दिया करें। जब भी परिंदों को देखें, मेरे या किसी और के परिंदों को भी देखें ना, साथ माशाल्लाह बोल दिया करें। और आज जो है ना प्योर लासानी असील पार्ट 2, इसमें इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि लासानी का वजूद किस तरह हुआ है, ठीक है ना। और प्रॉपर इंशाल्लाह आपको सिखाया जाएगा, बताया जाएगा कि किस तरह जो है ना लासानी ब्रीड वजूद में आई है, ठीक है। तो जोड़े का शौक़ फरमाएं जी। आगे एक मादी भी आपको शौक़ कराते हैं, ओल्ड ब्लड लाइन की है, ठीक है। शौक़ करें जी लासानी मादी का, ओल्ड ब्लड लाइन में से चीज़ है, माशाल्लाह ज़रूर कर देना है। तकरीबन 6 साल 5-6 साल उम्र है मादी की जी। अस्सलाम वालेकुम असील लवर्स, मैं हूं आपका होस्ट आमिर खान जी, ज़िला मियां वाले से। असील लवर्स, वीडियो के शुरू में आपने कुछ परिंदे देखें, ये आपके भाई का छोटा सा शौक़ है, अल्लाह पाक ने अता किया है। असील लवर्स, प्योर लासानी असील की पहचान पार्ट 1, ठीक है ना। जिसने मेरी वो वीडियो नहीं देखी वो वीडियो देख लें, उसमें मैंने लासानी की मुकम्मल पहचान बताई है, ठीक है ना। लासानी के मुकम्मल पॉइंट बताएं कि लासानी की पहचान हम जो है ना आम बंदा, आम शौकीन लासानी की पहचान किस तरह कर सकते। तो अभी प्योर लासानी असील की पहचान पार्ट 2, इस वीडियो में हम आज जो है ना लासानी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्योंकि लासानी को लेके यार सोशल मीडिया पे और शौकीनों के दरमियान काफ़ी कंट्रोवर्सी पाई जाती है, ठीक है ना। तो असील लवर्स, आज की वीडियो बड़ी दिलचस्प होने वाली है, ठीक है ना। जो प्रॉपर शौक सीखना चाहते हैं, जो वाकई में असील लवर्स हैं, वो इस वीडियो में जुड़े रहें, ठीक है ना। वीडियो को स्किप नहीं करना, एक एक पॉइंट, एक एक बात इंशाल्लाह आपके लिए कीमती होगी, ठीक है। और जो कंटोटा रहना चाहते हैं, ठीक है ना, शौक को प्रॉपर सीखना नहीं चाहते, वो स्किप करके जा सकते हैं। असील लवर्स, आज की वीडियो में पहला पॉइंट तो ये है कि आज हम जो है ना पहला पॉइंट ये डिस्कस करेंगे कि क्या हर मुश्का जो है वो लासानी है या लासानी एक ब्रीड है। और दूसरे नंबर पे आज की वीडियो में उन कंटोटे शौकीनों को भी जवाब दिया जाएगा जो कहते हैं जी लासानी शतानी कोई शय नहीं है, तो सारे मुश्के हैं, ठीक है, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। और तीसरा, लुईस अंग्रेज़ वाले मुश्के और नवाब वाले मुश्के, इनमें क्या कोई फ़र्क है या नहीं। असील लवर्स, थोड़ी जगह भी अपनी तब्दील कर लेते हैं, बार बार मुर्गे पीछे दाने दे रहे हैं। सबसे पहले यार जगह हमने तब्दील कर ली है थोड़ी सी, ठीक है ना, क्योंकि आज का टॉपिक बड़ा अहम है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इस पर काफ़ी ज़्यादा जो नए शौकीन है वो कन्फ्यूज़ हो रहे हैं। असील लवर्स, सबसे पहली बात तो ये है कि असीलों में भी तकसीम उस वक्त शुरू हुई जब पाकिस्तान और इंडिया अलहदा, क्योंकि असील लवर्स जब पाकिस्तान और इंडिया अलहदा हुए तो उस टाइम शौकीन जो है ना जो उधर से हिजरत करके आए तो वो अपने साथ जो है ना कुछ ब्रीडें लेके आए, और वही ब्रीडें जो है ना आके पाकिस्तान में उन्होंने अपना नाम भी बनाया और वो ब्रीडें जो है ना वो मशहूर भी हुई। तो उनमें चीज़े चीज़े ब्रीडों को मैं आपको अगर नाम बताऊँ तो उनमें अमरोहा है, मिल्ठी है, ठीक है ना। उनमें जो है ना नवाब वाले काले हैं, ठीक है ना, नवाब भी उधर इंडिया से लेके आया था। बेसिकली ये फरीदकोटी ब्रीड है, ठीक है ना। चीतू सिंह का शागिर्द था नवाब, और वहाँ से जो है ना नवाबुद्दीन नाम था इसका, ठीक है ना। ये उधर से जो नवाब वाले काले हमारे पाकिस्तान में मशहूर हैं, ठीक है ना। नवाब भी उधर से लेके आया इंडिया से। इसी तरह लुईस अंग्रेज़, ठीक है ना। लुईस अंग्रेज़ जो है ना ये बेसिकली हिंदू था, ठीक है। उसके बाद इसने अपना मज़हब चेंज करके तो क्रिश्चियन हो गया। शेखुपुरा का रहने वाला था लुईस अंग्रेज़, ठीक है ना। ये कोई गोरा शोरा नहीं था, ये थोड़ा सा पढ़ा लिखा था, रेलवे में मुलाजिम हो गया। तो इंडिया पाकिस्तान में आने जाने के लिए उन्हें रेलवे का तकरीबन इस्तेमाल था, ठीक है। तो उस वक्त ये लुईस भी वहाँ से जो है ना मुश्के लेके आया, जो अंग्रेज़ वाले मुश्के पाकिस्तान में मशहूर हुए, ठीक है ना। लुईस अंग्रेज़ वाले अच्छे मुश्की थे, ठीक है, अच्छे मुश्की थे, वो स्पीडर थे, ठीक हो गया, पैरों के तेज़ थे और प्रॉपर मुश्के थे, ठीक है ना। वो सारे जो है ना मुश्के थे और नोक नली उनकी वाइट थी, ठीक है ना। और नोक नली इस तरह की वाइट, बिल्कुल एक जो आपके ज़हन में वही पेपर वाइट वाली चीज़ चली जाती है, इस तरह की नोक नली वाइट थी। बाद में उनमें वाइट या फीकी पीली कैसे पड़ी है वो आगे इंशाल्लाह जा रहे हैं वीडियो में आपको मैं क्लियर करता हूँ। बाकी वहाँ से कुछ रामपुरी आए, ठीक है ना। तो यार ये ब्रीडों के नाम जो है ना शहरों की वजह से पड़े, ठीक है ना। अब जिस तरह अमरोहा, अमृतसर, ठीक है ना, इंडिया की रियासत है अमरोहा, अमृतसर, वहाँ से जो ब्रीड आई उसका नाम यहाँ पे अमरोहा पड़ गया। और मीरठ से जो सावे आए, ठीक है ना, उनका नाम जो है ना वो मेठी ब्रीड पड़ गया, ठीक है ना। इस तरह रामपुरी हैं, ठीक है ना। तो ये उस जगह की वजह से, उस जगह की खासियत की वजह से तो उन ब्रीडों के नाम पड़ गए। इसी तरह मुश्किल लासानी भी एक ब्रीड है, ठीक है ना। और उसने भी अपना जो है ना वो लक़ब हासिल किया है, उसने भी अपना नाम बनाया है, मकाम बनाया। मुश्के मैंने आपको बता दिए कि ये 2 मुश्के आए हैं, एक अंग्रेज़ वाला मुश्का और एक नवाब वाला मुश्का, ठीक है ना। तो सर अब लासानी ब्रीड किस तरह बनी है उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, ठीक है। तो हमारे पीर शालम शाह साहब मियाँ वाली के और पीर तुफ़ैल शाह साहब गुजरात के, ठीक है ना, ये सादात, ठीक है ना, बड़े शौकीन थे, शौक़ में इनका बड़ा नाम था, ठीक है ना। पीर शालम शाह साहब और सैयद तुफ़ैल शाह साहब, शौक़ में इनका बड़ा नाम था, बड़ा मकाम था, पुराने शौकीन थे। इस वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे कि लासानी ब्रीड की जो है ना वो बुनियाद कैसे पड़ी है, ठीक है ना। तो सर पीर शालम शाह साहब के पास अमरोहा मिल्ठी इंडिया से आया, पीर साहब ने उनको क्रॉस भी करा दिया अमरोहा मिल्ठी को। इसी तरह पीर शालम शाह साहब से परिंदे गए हैं, ठीक है ना। पीर
سید طفیل شاہ صاحب کے پاس، ٹھیک ہے نا، امروہہ میٹھی، اور یہاں پہ پیر شاہ عالم شاہ صاحب نے انگریز والے مشکی کو بھی کراس کرایا امروہوں میں، ٹھیک ہے نا۔ اب امروہہ میٹھی پہلے سے کراس تھا تو ظاہر ہے اس میں انگریز والا مشکی کراس کرایا، ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح پیر طفیل شاہ صاحب کے پاس بھی لوئس انگریز والے پرندے کسی نہ کسی صورت میں پہنچے۔ اب اس میں بھی مختلف کنٹروورسیز ہیں، ٹھیک ہے نا، کچھ کہتے ہیں جی انڈے گئے، کچھ کہتے ہیں جی ڈائریکٹ پرندے لیے انہوں نے، برکب ہم اس بحث میں نہیں پڑیں گے۔ میں آپ کو جو چیز سمجھانے والا ہوں نا وہ یہ کہ یہ لوئس انگریز والا مشکا اور امروہہ کے کراس سے جو ہے نا لاسانی بریڈ کا وجود ہے، ٹھیک ہے۔ اور عام مشکے میں اور لاسانی میں دن رات کا فرق ہے، یہاں پہ میں آپ کو کلیئر کرتا چاہوں، ٹھیک ہے نا۔ عام مشکا اور جو ہے نا لاسانی، اس میں دن رات کا فرق پڑ گیا، ٹھیک ہے، جب اس میں امروہہ میٹھی کراس ہوئے۔ اسی وجہ سے جو میں نے آپ کو بتایا نا لوئس انگریز جو مشکے لے کے آئے تو وہ پراپر مشکے تھے، ان میں لال یا ساوے نہیں نکلتے تھے، جبکہ جو نواب لے کے آیا نواب الدین، نواب والے کالے، ان کے ساتھ رامپوری کراس ہوئے تھے، ٹھیک ہے نا۔ جو چیتو سنگھ کے پاس بریڈ تھی ان میں رامپوری کراس تھے۔ آج بھی آپ نواب والے اٹھائیں ان میں لال نکلتے ہیں، اس کی پیٹھ کے نیچے ان میں لال بھی نکل آتے ہیں، لیکن انگریز والے پراپر مشکے تھے وہ، ان میں انگریز والے جو پراپر مشکے تھے جو لاسانی بنے، ان میں جو امروہہ کراس ہوا نا، اس وجہ سے اب ان کی گردن پہ لالگی اور پیٹھ پہ لالگی بنتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ پہلے وہ پراپر مشکے تھے، ٹھیک ہے نا۔ اب جب وہ لاسانی بنے ہیں نا تو ان میں گردن میں لالگی اور پیٹھ پہ لالگی، ٹھیک ہے نا۔ میں نے آپ کو بتا دیا بھائی لوئس انگریز والے مشکی کے ساتھ امروہہ کراس ہوا، اب امروہہ میٹھی پہلے سے کراس تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو تب جا کے، کیونکہ یہ جو لوئس انگریز والا مشکی تھا نا یہ پیروں کا تو تیز تھا، ٹھیک ہے نا، لیکن اس میں اس طرح کی مضبوطی نہیں تھی جو امروہہ کے کراس ہونے کے بعد بنی، ٹھیک ہے نا۔ باقی اصیل لورز لاسانی کی نوک نلی کو لے کے کافی زیادہ کنٹروورسیز ہیں، ٹھیک ہے نا، شوقینوں میں۔ وہ کہتے کوئی کہتا ہے جی پھیکی پیلی نوک نلی ہے، کوئی کہتا ہے وائٹ نوک نلی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کا بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، بیسیکلی یہ وائٹ نوک نلی میں ہے لاسانی، ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا امروہہ اور میٹھی آپس میں کراس ہو گئے تھے، ٹھیک ہے نا، مشکی ایڈ ہونے سے پہلے۔ امروہہ پھیکی پیلی نوک نلی میں تھا اور میٹھی جو ہے نا وہ بالکل چمکدار وائٹ نوک نلی میں تھا، خوبصورت، تو وہ آپس میں کراس ہو گئے، تو پھر انہی کو جو ہے نا یہ انگریز والے مشکی میں ڈالا گیا۔ تو مشکی کی وائٹ نوک نلی تھی، ٹھیک ہے نا، اور میٹھی کی بھی میں نے آپ کو بتایا وائٹ نوک نلی تھی، وہ بھی امروہہ میں کراس تھا، تو وہی مطلب آگے جو ہے نا وہ انگریز والے مشکی پہ اسی کا بریڈر بٹھایا گیا، مشکی مادی پہ۔ زیادہ تر وہ مشکے نکلے، ان میں کبھی کبھار جو ہے نا وہ گردن پہ لال اور پیٹھ پہ لال بھی نکل آتے ہیں، ساوی بھی نکل آتے ہیں، کیونکہ امروہہ میٹھی تو مکس تھے نا۔ پھر وہ انگریز والے مشکی کے ساتھ کراس ہوئے، اور میٹھی کی وائٹ نوک نلی تھی، امروہہ کی پیلی نوک نلی تھی، پھیکی پیلی، اور جو انگریز والا مشکی تھا اس کی بھی وائٹ نوک نلی تھی۔ تو اب جب میٹھی اور مشکی انگریز والا ان کی وائٹ نوک نلی تھی تو زیادہ تر جو نوک نلی آگے نکلی ہے وہ لاسانیوں کی وائٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں تو ان کو پتہ ہیں جن کے بیسک جو ہے نا کنسیپٹ کلیئر ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب جن کو نہیں سمجھ تو وہ تو لگے رہتے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے وائٹ ہے، کوئی کہہ رہا ہے پیلی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بیسیکلی ان کی لاسانیوں کی وائٹ نوک نلی، اور بعض اوقات انگریز والے مشکی کی اس طرح وائٹ نوک نلی نہیں تھی جس طرح آپ کا ذہن پیپر وائٹ کی طرف چلا جاتا ہے، اس طرح کی وائٹ نوک نلی تھی، ٹھیک ہے نا، تقریباً۔ تو اس لیے ابھی بھی نر یا مادیوں میں اس طرح کی تھوڑی بہت، کیونکہ مشکی کا جو اوریجنل کلر ہے وہ بھی اپنا مطلب بعض اوقات اس طرح بھی آ جاتا ہے۔ یہ یہاں پہ میں نے آپ کو کلیئر کر دی ہے، ٹھیک ہے نا، نوک نلی کے حساب سے بھی۔ تو پھر جو بڑے شوقین تھے، بڑے نام تھے یہاں پہ ہمارے میاں والے میں پیر شاہ عالم شاہ صاحب اور گجرات کے سید طفیل شاہ صاحب، تو انہوں نے اس بریڈ کو جو ہے نا لاسانی کا لقب دیا، لاسانی کا نام دے دیا۔ تو اس طرح جب یہ بریڈ بنی تو اس نے مطلب میدان میں اپنا لوہا منوایا اور اس کو جو ہے نا لاسانی کا لقب مل گیا۔ تو اب سر جو کنٹوٹے شوقین ہیں، ٹھیک ہے نا، جو نئے شوقینوں کو گمراہ کر رہے ہیں اور کنفیوژن جنہوں نے پھیلائی ہوئی ہے کہ سر مشکا ہے اور لاسانی کوئی نہیں ہے، اور ٹھیک ہے نا اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو یہی مشکا ہی لاسانی ہے اور لاسانی ہی مشکا ہے۔ تو سر میں نے آپ کو کلیئر کر دیا کہ مشکے میں اور لاسانی میں دن رات کا فرق ہے۔ مشکا پہلے مشکا تھا، پھر وہ لاسانی بنا، ٹھیک ہے نا، جب اس میں امروہہ میٹھی کراس ہوا وہ لاسانی بن گیا جن کا کوئی ثانی نہیں۔ تو اب سر جو کنٹوٹے ہیں ان کو تو کوئی سمجھا نہیں سکتا، تو میری یہ ویڈیو ان کو شیئر ماریں، ٹھیک ہے نا، جو آپ کو کہتے ہیں کہ نہیں جی مشکا کوئی نہیں ہے اور لاسانی ہے اور لاسانی مشکا ہے، تو اس طرح کی کنفیوژن پھیلا رہے ہیں، بے شک یہ میری ویڈیو جو ہے نا ان کے ساتھ شیئر کریں۔ اور آج جو ہے نا سوشل میڈیا کا دور ہے بھائی، آج کیمرے کا دور ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ دانشوری کرنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ سب سے پہلے اللہ پاک ہمیں معافی دے، میں کو یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میں عقل کول ہوں یا علم کول ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو ہمارے ساتھ آ جائیں، بیٹھ جائیں، لائیو کیمرے پہ بیٹھیں، کچھ سوال ہم کریں گے، کچھ وہ ہم پہ کریں، تو اس کا فائدہ ڈائریکٹ ہمارے ناظرین کو ہوگا، ٹھیک ہے نا، اور ہمیں بھی کچھ فائدہ ہوگا ان سے۔ اگر وہ واقعی میں کوئی دانشور ہیں، ان کو زیادہ پتہ ہے تو وہ آ کے بتائیں یار، لائیو بیٹھیں، کیمرے میں بیٹھیں نا، سوال جواب کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو پیچھے باتیں کرنے کی اور دانشوری کرنے کی اور ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں،
تمیز تہذیب کے دائرے میں بھائی اختلاف رائے ہو سکتا ہے، کر سکتا ہے بندہ، ٹھیک ہے کریں. اور بلکہ میں تو کہتا ہوں ساتھ بیٹھیں ہمارے، ٹھیک ہے نا. میں نے واٹس ایپ نمبر میرا اسکرین پہ چل رہا ہوتا ہے، میں نے دیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو واٹس ایپ نمبر میں نے اس لیے دیا ہے، چلو یار کسی کی مرغے کا مسئلہ ہے، بیمار ہے، کوئی ٹریٹمنٹ وغیرہ علاج پوچھ لے، چلو یار اچھی بات ہے، یا پھر کوئی شوق کے حوالے سے بات پوچھنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے نمبر بھی دیا ہوتا ہے. تو آج کے لیے اپنے ہوسٹ عامر خان نیازی کو دیں اجازت، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اسی طرح معلوماتی ویڈیوز آپ کے لیے لے کے آتا رہوں گا. اوکے جی، اللہ حافظ.